وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. لهذا ضرورة خمس سنوات علم حاصل كارنس أول شيء الدعاء من علم كس علم علم النافع يسمى إنسان الدنيا سان نرد النافع بخش بيني يسمى إنسان أخ آخرة تكدي زري النجاة بيني أول دعاء مجان حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك علم النافع إحسان مولاه وسي مجان سو علم يسمى نفع واتنا يسمى فائدة واتنا علم علم هيك بياك علم شو نقصان جو واتنا وان علم شو هو علم يشو نقصان جو واتنا وان علم يشو نفع جو واتنا وان اگر صحيح علم آسي أمي مطابق عمل كاري أمي سواك فائدة. اللهم إني أسألك علم النافع ربما سأل علم النافع منا علم النافع اگر علم آسي يا شيء غير نافع يا شيء نقصان دي عالم پر بيان کو رب کائنات القران کریم اندر ارائی تمن اتخذ الله هوا تو یہ شو کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا تو یہ شو اس میں انسان یہ وہ پن خواہشات پن معبود بنائے خواہشات بنا کے معبود انہیں پن خواہشات و مطابق عبادت کران اس پن خواہش مطابق عبادت کر علم النافع و نبر عبادت کر رو فرماوان عدل اللہ على علم کم بھی گمراہ علم سے من اس علم غیر نافع نقصان دے علم واوے منگو ربی کائنات پروردگار اس کے علم نافع آتا تمی علم نشائی سے دیجی نجات یوزن نقصان دے حاس اور سویتی دعا جمگان اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ينفع ربا بو سیتا می علم نشن پنہ مگان یہ بھی اٹھکا فائدی یہ بھی اٹھکا فائدی لہذا علم علم نافع منگو ربی کائنات کیا جا علم آخچو آگو علم بیاگے معلومات آخچو سان علم بیاگے معلومات علم کس چھوانا تو معلومات کس چھوانا علم چھوانا تا چیز یہ اس پر عمل کرن ورہ اس کا سکون رہی ہے آخر انسان زانان نماز سپارن مر پرنیش روز دارن درنیش رضا عمل شکارن کرنیش ان کے معلومات اسمیں معلوم چھو نماز پر معلوم چھو حج شکار معلوم چھو زکات دین ماریگون علم علم چھوڑان سو یہ پر عمل کرنے ورائے میں سچین ہی ہے سکون ہی ہے اسی بودھا اقیم الصلاة یدن دان نماز قائم تھاوے امی چھن تو نا سکون ہی میالا یہ گو علم گو علم علم کو نتیش عمل یہ علم آس علم چاہیم عمل چاہیم نتیش دیارا امی پھل یدن دان گو احچکول ووان مر امی کو لکھ تبی فائدہ آسان یلی آت میو چو آسان یا گو علم چوس یہ معلومات آسان معلومات آسان مگر آت پر چون عمل کران یہ کئی معلومات یا گو علم علم چو امیس انسان اس عمل پیٹھن اوباران امی چون تو دائیں سکون ہے میلان اس بنا نہیں کسان یہ تن دائیں آت پیٹھن جو عمل کران اگر معلومات اسے تن جنت اس گچی ہے اگر آخر انسان دا بیر میشو علم اس مسلمان ہے نماز پارن روز در ہم شو اعتراف من چیزن ہوں اگر ہم سے دیتا بھی پکا سے جنت اس تلو اس گرن اکسو انسان سوچی سو دنیا ساندر جتن شیطان اس ابلیس اس یہ اس علم تھاوان ہم سوچ علم ہم سوچ ربی کارن بہدان یا تک علم یہ اس گوڑ عبادت چی کرا علم اس اس تلو گو سیحای گو سنگوڑ جنت اس اگر معلومات مارو مر یدن دان علم مطابق عمل کر تو تامت یہ جنت از گسن کہاں دے پیپا کسی جنت فقط میں کسی مغفرت معلومات او سج ہے ربی کائنات جو غفور الرحیم
مے کر سو مغفرت نہ یوتن دان تمہیں مطابق عمل کری گاند بین بشکران لا الہ الا اللہ مے کر زور جو عمل کرنے پسن مانا رب کائنات وحدہ لا شریک نہ یوتن دان امی لا الہ الا اللہ ان شروط چھ لا الہ الا تقاضی چھ یوتن دان ام تو پور کری تو تا جن کو ہن کا فائدہ جن لا الہ الا اللہ بار لا الہ الا اللہ سورہ اوزین لا الہ قول لا الہ الا اللہ تفلحو بری لا الہ الا اللہ تو کامیاب گجو نہ ایمان اس خبر ایمان کیس کر انکار کم جو اس مانا رو بس کفار قریش اگر کان مالک خالق شو سزد اللہ جل اللہ شنس اعتراف کران مگر رو بر فرمائی مجھتا ہم باوجود کافر روز کو سدراوی میں اسم حضرت اللہ زمین میں کس پیداوار کھالا حضرت اللہ یہ کائنات پیدا کرن وہ کو صدر جل اللہ کیا یہ اعتراف کرن چھا کافی تو تن تان چھ نہیں کافی تن تان امی لا الہ انت غاز پور کئی یہ تن تان لا الہ علم حاصل کری لا الہ اللہ کہ چھ وانا واہ کو معلومات لا الہ پر جس پر تو گے جنت اس نا یہ کی معلومات ہم گے علم حاصل علماء علماء علم مطابق روزی عمل کران